کی نعت کے صدقے میرا ہر کام ہوتا ہے، مریض عشق احمد ہوں، دوا کی کیا ضرورت ہے، درود پاک پڑھنے سے مجھے آرام ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، عقیدت محبت کے ساتھ بارگاہ رسالت میں درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام نعت پاک کا مطلب آپ کے شکر میں بروز حشر جو ہوگا وہ بات باقی ہے، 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 شفاعتوں کے لیے ان کی ذات پاک، شفاعتوں کے لیے ان کی ذات پاک ہے، بروز حشر جو ہوگا وہ بات باقی ہے، شفاعتوں کے لیے ان کی ذات باقی ہے، کہ ہمیں وہ دیکھ کے محشر میں یوں پکاریں گے، ہمیں وہ دیکھ کے محشر میں یوں پکاریں گے، وہ کون لوگ ہیں جن کی نجات پاک، سبحان اللہ، کون لوگ ہیں جن کی نجات پاک ہے، وہ کون لوگ ہیں جن کی نجات پاک ہے، اور یہ شعر اہل علم حضرات کی توجہ چاہتا ہوں شعر پر، کہ نبی کی دید کی حسرت تھی پھر قضا نے کہا، نبی کی دید کی حسرت تھی پھر قضا نے کہا، قضا نے کہا ابھی حیات کے آگے حیات باقی ہے، ابھی حیات کے آگے حیات باقی ہے، ابھی حیات کے آگے حیات باقی ہے، اور عقیدہ کا شعر سماعت کرنا، کہ ابھی بھی قبر میں زندہ ہے رحمت آدم، ابھی بھی قبر میں زندہ ہے رحمت عالم، تبھی تو آج تلک کائنات باقی ہے، واہ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، سبحان اللہ، ابھی بھی قبر میں زندہ ہے رحمت عالم، ابھی بھی قبر میں زندہ
رحمتِ عالم تبھی تو آج تلک کائنات باقی ہے. آیت مبارک کی روشنی یہ شعر بھی اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے عبد کو سیر کرائی رات و رات مسجد الحرام سے مسجد اقصی تک. شعر میں ملاحظہ فرمائیں کہ عجیب شان کی وہ سیر لامکانی تھی، عجیب شان کی وہ سیر لامکانی تھی، وہ جا کے آ بھی گئے اور رات بھائی، وہ جا کے آ بھی گئے اور رات باقی ہے، وہ جا کے آ بھی گئے اور رات باقی ہے. اور آخری شعر سماعت فرمائیں، بروز حشر محمد کے خاندان کے لیے، بروز حشر محمد کے خاندان کے لیے گواہی دینے کو نہرے پورا. بروز حشر محمد کے خاندان کے لیے گواہی دینے کو نہر فرات باقی ہے. اور حضرت سید نورانی میاں اشرف جیلانی مکتب میں ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ سب تو عہد وفا کی عبارتیں ہیں نور، یہ سب تو عہد وفا کی عبارتیں ہیں نور، ابھی تو شعر سنائے ہیں نعت باقی ہے. واہ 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 واہ، سبحان اللہ.